अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम बात करेंगे इंशाअल्लाह ईवल आई के बारे में, और इट्स ऑल अबाउट दैट डोंट शेयर एवरीथिंग अबाउट योरसेल्फ बिकॉज यू माइट नॉट बी अवेयर ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ दिस थिंग। कि बुरी नज़र, हसद, ये इतनी ख़तरनाक चीज़ है, इसका हमें अंदाज़ा भी नहीं होता। और समटाइम्स ये जानबूझ के भी हो सकती है। जानबूझ के मतलब कि कोई इंटेंशनली आपसे हसद रखता है, कोई आपके लिए बुग़्ज़ रखता है, तो वो चीज़ डेंजरस हो सकती है। दूसरा, एक वैसे ही अनकॉन्शियसली या इंसान अनजाने में भी किसी की जो है वो नज़र लग सकती है। पहले तो हम इस पे बात करते हैं कि ये बरहक है, ये चीज़ एग्ज़िस्ट करती है, और इसकी क्या नौइयत है, क्या शिद्दत है, ये हमें अहादीस से साबित होता है। तो कुछ अहादीस इस पे पहले आपसे शेयर करती हूँ, फिर आगे बात करते हैं इंशाल्लाह। सही मुस्लिम की हदीस 2188 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नज़र लगना हक है, और अगर तकदीर पर सबकत ले जाने वाली कोई चीज़ होती तो वो नज़र बद होती। कि ऐसा है नहीं, अल्लाह ताला की तकदीर पर कोई भी चीज़ गालिब नहीं, लेकिन अगर कोई होती तो वो इसकी शिद्दत है कि ये गालिब आ सकती थी। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में अल्लाह ताला की किताब, लोहे महफूज और तकदीर से किए जाने वाले फ़ैसलों के बाद सबसे ज़्यादा मरने वालों की तादाद नज़र बद के असरात की वजह से होगी। फिर एक और हदीस में इरशाद फरमाते हैं कि नज़र बद एक अच्छे भले इंसान को कब्र में और ऊँट को हंडिया में उतार देती है। कि ये इतनी शदीद होती है, इसकी शिद्दत ये है कि वो इंसान की जान भी ले सकती है। कोई छोटा मोटा सिर्फ नुकसान नहीं कि इंसान को कब्र में उतार सकती है नज़र बद। तो लिहाजा इसकी शिद्दत का अंदाज़ा तो हमें है, और इन अहादीस से हमें मज़ीद इल्म हासिल होता है कि इसकी क्या शिद्दत है और हमें इसके लिए क्या करना चाहिए। और सबसे पहली बात, इसीलिए हमें हुक्म भी दिया गया है कि अपने बारे में हर चीज़ दूसरों को नहीं बतानी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने मामलात को पाया तकमील तक राज के साथ पहुंचाओ। कि जिस चीज़ का भी आप इरादा रखते हैं, नीयत रखते हैं, कोई काम करना है, तो उस चीज़ के बारे में हर किसी को बताना, ढिंढोरा पीटना ज़रूरी नहीं है। वो चीज़ आप अपने एहतमाम तक पहुंचाइए, तो फिर उसके बाद तो वैसे ही पता लग जाता है, और तब आप बताइए अपने चंद मखसूस लोगों के अलावा अपने वो करीबी फैमिली मेम्बर्स जिनका हमें पता है कि ये ऐसी नीयत नहीं रखते और ना वो ये नुकसान पहुंचाते हैं। उसके अलावा चाहे वो रिश्तेदार हों, दोस्त अहबाब हों, जिनसे भी ताल्लुकात हों, तो हर चीज़ अपने बारे में शेयर नहीं करनी चाहिए। लेकिन आजकल ये चीज़ बहुत कॉमन है, और यही चीज़ वजह भी बनती है परेशानियों की, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, तो हर चीज़ जो है वो ऑन रिकॉर्ड और ऑन मीडिया की जाती है। चाहे वो खाना पीना हो, आपका पहनना ओढ़ना हो, घूमना फिरना हो, आपके इवन घर के हालात हों, आपके घर का इंटीरियर हो, हर चीज़ को पब्लिक करना जो है वो स्टेटस सिंबल बना दिया गया है। जो शेयर ना करे वो जो है वो उसमें फ़िट नहीं होता। दैट साउंड्स वियर्ड। तो ये सारे फैक्टर्स भी बहुत बड़ी वजह बनते हैं इन चीज़ों को आम करने के। तो लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि इन चीज़ों से ख़ुद को महफूज रखें। इन चीज़ों से रुकने के बाद सबसे बड़ी बात कि अपने लिए हिफाजती हिसार कायम करना, दुआओं का इह्तमाम करना जो अल्लाह ताला ने हमें सिखा दी गई हैं, सुबह शाम के अज़कार करना, उसके अलावा वो कलिमात और वो दुआएं जो हमें सिखा दी गई हैं, आयतल कुर्सी का कसरत से पढ़ना, सूरह फातिहा का पढ़ना, इन सब चीज़ों को, सूरह बकरा का पढ़ना। जिस घर में एक दिन सूरह बकरा पढ़ी जाती है, 3 दिन तक उस घर में शैतान नहीं दाखिल हो सकता। इसलिए ख़ुद को अल्लाह ताला की हिफाजत में रखना बहुत ज़रूरी है। तो एहतमाम किया करें। अगर आपको नज़र लगी हो, लगने से पहले भी हमें इनका एहतमाम करना है ताकि हम महफूज रह सकें। शुरू से ही अपने आप को ऐसे महफूज हाथों में रखेंगे, अपने इर्द गिर्द हिफाजती हिसार खींच कर रखेंगे, तो अल्लाह ताला हमें इन चीज़ों से महफूज रखेंगे। लेकिन अगर ऐसा हो भी जाए तो उसके बाद भी हमें वो कलमात सिखाए गए हैं जिनसे पढ़कर हम उनसे निजात हासिल कर सकते हैं।
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ کو یا کسی کو حکم دیا کہ نظر بد لگ جانے کے بعد موذتین پڑھ کر دم کر لیا کرو. تو موذتین میں وہ آخری 2 صورتیں قرآن پاک کی سورہ فلق اور سورہ ناس شامل ہیں. تو ان کو روز معمول بنانا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رات کو سونے سے پہلے موذتین پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک کر اپنے پورے جسم پر ہاتھ پھیرا کرتے تھے. تو ہمیں بھی سنت کو اپنانا چاہیے، ان چیزوں کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں تاکہ ہم ان سے محفوظ رہ سکیں. اس کے علاوہ ایک اور دعا ہمیں سکھائی ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. یہ دعا پڑھ کے انسان اپنے آپ کو ہر طرح کے شر سے، تکلیف سے، موذی جانوروں کے خطرے سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں دے دیتا ہے. تو یہ وہ چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں جو ہم سب کو آتی ہیں اور ہمیں ان کو اپنا حصہ ضرور زندگی کا بنانا چاہیے. اپنے بچوں کو صبح شام پڑھ کر دم کریں، جب بھی وہ باہر جائیں ان کو پڑھ کر باہر نکالیں تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہیں. اس کے علاوہ رقیہ شرعیہ ایک ایسی پاورفل دعا یا دم ہے جسے ہم پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ کو نظر لگی ہے، کسی بھی قسم کا جادو کے اثرات ہیں یا محسوس ہوتے ہیں، تو اس کو کثرت سے پڑھنا یا اپنے گھر میں اونچی آواز میں تلاوت کرنا یا کروانا، یا آپ اس کو لگا کے اونچی آواز میں گھر میں رکھ سکتے ہیں. تو ان چیزوں کا اہتمام کرنا جو ہے وہ نہایت ضروری ہے. ضروری نہیں کہ ہم اس چیز کا انتظار کریں کہ ہمیں نظر لگے، کچھ برا ہو تو ہم یہ چیزیں پڑھیں. ان کو ہمیں ویسے ہی معمول بنانا ہے تاکہ ہم نہ چاہتے ہوئے بھی جن ان نظروں میں رہتے ہیں ان سے خود کو محفوظ رکھ سکیں. یہ تو باتیں وہ ہو گئیں کہ نظر لگنا برحق ہے، اور نظر لگے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا کچھ پڑھنا چاہیے. اب دوسری بات پھر وہی آتی ہے اپنے آپ کو انالائز کرنے کی، بینگ مسلمز، کہ یہ سب ہوتا کیوں ہے. نظر لگنا، جب کسی کو نظر لگتی ہے یا ہمیں کسی کی نظر لگتی ہے تو یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ حسد کی وجہ سے. اور حسد کیا ہے کہ کسی کو ملی ہوئی نعمت پہ دیکھ کے دل میں جلنا، کڑنا، برا جاننا. تو یہ بھی چیز شرک میں اور گناہ میں آتی ہے کہ آپ، اللہ تعالیٰ ہر انسان کو دینے والا ہے، نوازنے والا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر، اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر اعتراض کرتے ہیں کسی دوسرے کی خوشی کو دیکھتے ہوئے. ہمیں کچھ ملے نہ ملے، لیکن اگر کسی دوسرے انسان کو کوئی خوش دیکھ لے، اس کے پاس اپنے سے زیادہ نعمتیں دیکھ لیں، تو فوراً انسان کے دل میں ایک جلن، حسد آ جاتا ہے. لیکن وہ اس ٹائم اس کی نعمت دیکھتے ہوئے یہ بھول جاتا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کے پاس وہ نعمت ہو، وہ چیز ہو جو اس کے پاس نہیں ہے. You don't know everything about others. اسی لیے یہ بھی چیز آپ ذہن میں رکھا کریں کہ جب ہم سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں تو یہ 80 to 90% that all is deception. وہ صرف ایک تھوڑا سا حصہ جو ہے وہ سامنے دکھائی دیتا ہے، اس کے پیچھے وہی سب کچھ ہوگا، وہی پریشانیاں، وہی تکلیفیں، ڈپریشن، انزائٹی، سب کچھ ہوگا. لیکن آپ کو ایک تھوڑا سا اچھا حصہ دکھایا جا رہا ہوتا ہے، لیکن ہم نہیں جانتے کہ اس تھوڑے سے کی وجہ سے بھی جب کسی کے دل میں خیال آ جاتا ہے، حسد آ جاتا ہے، تو وہ تھوڑا سا حصہ بھی چھین سکتا ہے. اس لیے اپنے لیے بھی ہمیں کیئرفل رہنا چاہیے، اور دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر بھی حسد کرنا یا نظر لگانا غلط بات ہے. اس کے لیے ایک تو بات سب سے زیادہ، بہت زیادہ سلام کو عام کرنا، کہ ایک دوسرے پر سلامتی بھیجنا. اور دوسرا، جب آپ کسی کی اچھی چیز کو دیکھیں اور انسان کو خود پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کے دل میں کیا فیلنگ آ رہی ہے. صرف خود ہی نہیں، انسان بہت کم ہوتے ہیں یا کئی دفعہ ایسا ہو سکتا ہے کہ انسان اپنی فیلنگز کو چھپا لے یا اپنے چہرے کے تاثرات کو اپنے کنٹرول میں کر لے. لیکن اکثر انسان کے چہرے سے، اس کے تاثرات سے، لہجے سے آپ کو ایک فیلنگ آ جاتی ہے، آپ کو ایسی وائبز آتی ہیں کہ آپ کو بھی آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اس انسان کو یہ نعمت یا چیز اچھی نہیں لگی. تو آپ جب بھی کسی کی اچھی چیز کو دیکھیں تو ہمیں معمول بنانا چاہیے اونچی آواز میں کھلے دل سے ماشاء اللہ بارک اللہ فیہ کہیں. جب ہم ان کلمات کو پڑھتے ہیں اور ان کلمات کو ڈیلیبریٹلی پڑھتے ہیں کہ اب میں اگر کسی کی نعمت کو دیکھوں اور میرے دل میں اگر ایسی تھوڑی سی بھی چیز فیلنگ آئے تو میں اس چیز کو جانتے ہوئے ایسے کلمات ادا کروں، تو جو ہمارے دل میں ایسی فیلنگز آتی ہیں، ہم اس چیز کو اگر کنٹرول کرنا چاہتے ہیں اس نیت سے، جانتے ہیں اس چیز کو، تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرماتے ہیں ایسی سوچ اور ایسی فیلنگ کو جو ہے
وہ دور کر دیتے ہیں. انسان آہستہ آہستہ اس چیز پہ کنٹرول کر لیتا ہے. لیکن یہ تبھی ہوتا ہے جب ہم اپنی اس چیز سے کانشیس ہوں گے، جب ہم انکانشیسلی ہر دوسری کی خوشی پہ پریشان ہوں گے، اداس ہو جائیں گے، اور ہم اس چیز کو جانیں گے بھی نہیں، ریئلائز بھی نہیں کریں گے کہ ہم کسی دوسرے کی نعمت سے جل رہے ہیں. تو تب آپ دوسرے کا بھی نقصان کرتے رہیں گے اور اپنا بھی. اس لیے ایک مسلمان کو یہ زیب ہی نہیں دیتا کہ وہ حسد کرے، کیونکہ جس کے دل میں حسد ہوگا اس کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر، تقدیر پر اعتراض کر رہا ہے. تو لہٰذا ان چیزوں سے محفوظ رہنے کے لیے تدابیر کیجیے، دوسروں کو بھی اپنی ان چیزوں سے محفوظ رکھیے، ایسے اچھے کلمات منہ سے ادا کر کے میں اپنے لیے اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے. اللہ تعالیٰ ہمیں بتانے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر.